बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक मरतबा फिर से हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए पीडीएम मैदान में आ चुकी है। इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, जो टूट फूट का शिकार होने के बाद लंबे अरसे तक खामोश थी, एक बार फिर से मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई को बहाना बनाकर हुकूमत के खिलाफ रावलपिंडी से एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर चुकी है। ऑपोजिशन इत्तेहाद में शामिल जमातों के कारकुनान ने मुल्क में महंगाई पर हुकूमत के खिलाफ रावलपिंडी प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें JUIFA और मुस्लिम लीग नून के मकामी रहनुमाओं और कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजाहरे के दौरान हुकूमत के खिलाफ आटा चोर, बिजली चोर और गैस चोर हुकूमत के नारे भी लगाए। मुस्लिम लीग के रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। एहसन इकबाल कहते हैं कि अब तक जो एक दिफाई इदारा तनाज़ात से बचा हुआ था, वो भी 2 हफ्तों से तमाशा बना हुआ है। कभी वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि खालिद बिन वलीद की तरह कमांडर को बरतरफ किया जा सकता है, कभी कहते हैं कि रियासत मदीना में कमांडर की तैनाती मेरिट की बुनियाद पर होती है। 17 अक्टूबर को पीडीएम के इजलास के बाद हुकूमत के खिलाफ 20 अक्टूबर से एहतजाज का ऐलान किया गया था, जिसके बाद पीपल्स पार्टी की गैर मौजूदगी में पीडीएम हुकूमत के खिलाफ कमरबस्ता हो चुकी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा रुकन कौमी असम्बली राना सनाउल्लाह ने भी हुकूमत पर शदीद तनकीद की और कहा कि तावीज़ों और जंतर मंतर पर एतमाद नहीं करता, लेकिन सवाल ये है कि आइन से इमरान, आइन से उस्मान फिर और अब्दुल क़य्यूम के पीछे आखिर मंतक क्या है। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने पीडीएम को खबरदार किया है कि ऑपोजिशन जरूर एहतजाज करे, लेकिन आइन और कानून किसी को हाथ में नहीं लेने देंगे। और साथ ही ये भी कहा कि अमरीकी नाज़िमुल अमूर को भी पता है कि नून और शीन 2 लीग हैं, इलेक्शन से पहले तीसरी नून लीग वजूद में आ जाएगी। शहबाज शरीफ की अगर किसी से मुलाकात हुई है तो अच्छी बात है। माज़ी में पीडीएम का हिस्सा रहने वाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा ने भी पीडीएम पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाने से ऑपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम खत्म हो चुका है, लेकिन अब देखना यह है कि महंगाई के नाम पर निकलने वाली पीडीएम पीपल्स पार्टी के बगैर हुकूमत को आखिर कितना टफ टाइम दे पाएगी। माजी की तरह दिसंबर में हुकूमत गिराने के वादे के साथ इस दिसंबर में भी घर चली जाएगी। इसी पर बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जी सीनियर सियासतदान, कानूनदान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा एतजाज एहसन साहब। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। पीडीएम बनती है, फिर सेनेट इलेक्शन आता है तो टूट फूट का शिकार हो जाती है, पीपल्स पार्टी अलग हो जाती है, मुख्तलिफ किस्म के इख्तलाफात जो हैं वो सामने आते हैं। अब फिर एक बार फिर से महंगाई के नाम पर जो है वो पीडीएम एहतजाज का एक सिलसिला शुरू कर चुकी है। एतजाज एहसन साहब, आपको लगता है कि इस बार कुछ बिगाड़ पाएंगे हुकूमत का ये ऑपोजिशन इत्तेहाद जो है, या फिर ये एक सियासी मुहिम है और इसका तसलसल जो है वो चलता रहेगा अब इलेक्शन तक? हकीकत में खुद बड़ा इंतशार का शिकार है। आप देखें ना, इसमें सबसे बड़ी जमात जो है वो है मुस्लिम लीग नवाज। मुस्लिम लीग नवाज में ये इलेक्शन तक तय ही नहीं हो सकता कि अगर मुस्लिम लीग नवाज जीतती है तो कौन प्राइम मिनिस्टर बनेगा, मरियम बनेगी या शहबाज शरीफ बनेगा, या किसी को दोनों जो राजी ना हो तो किसी और को बना दिया जाएगा। तो इनमें तो ये दरार बड़ी वाज़ेह रहेगी। और अमेरिकनों ने भी अब इस्टेब्लिश कर दी है कि वो मिलने गई है जो अमेरिकन बीबी सफारतकार, तो वो शहबाज शरीफ से मिली है और अलग-अलग वो मरियम से मिली है। अमेरिकनों ने भी रिकग्नाइज कर लिया कि ये 2 पार्टियां अलग है, इनमें आपस में ये एक देश में बैठ के नहीं ये कर सकते। ये भी मुमकिन है कि अमेरिकनों ने जब कहा हो कि ये बीबी खातून मिलना चाहती है और मरियम को अगर कहा हो कि आपकी पार्टी के कुछ लोगों के साथ हम मुलाकात करना चाहते हैं, क्योंकि मरियम के ने तो ये नहीं कहा कि मैं अकेली मिलूंगी तन्हाई में, क्योंकि वहाँ तो शायद खाका उसके साथ तो शायद खाका अब्बासी और ये राना सनाउल्लाह और दीगरान ये बैठे हुए थे, एहसन इकबाल वगैरह। तो उसने तो एक खुली मीटिंग की है और कुछ छुपाने की बात नहीं की। अलबत्ता जो बातचीत शहबाज से हुई है, तो शहबाज ने अभी इस पे टीवी पे कह रहे थे शाहिद खान अब्बासी कि वो शहबाज साहब ने खुद कहा कि मैं अकेला मिलूंगा।
अच्छा। تو اب وہ اگر اکیلے مل رہے ہیں تو کوئی کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اور بعض جو بات ہمارے اس کے مطلب ہے مریم کے سامنے کے روبرو کے موجودگی میں نہیں کر سکتا وہ امریکنوں سے کرنا چاہتا تھا. اور وہ کیا بات ہو سکتی ہے؟ وہ بات یہی ہے کہ جی ہمیں نکالو ان مقدمات سے اور ہمیں ان مصیبتوں سے نکالو جو ہمیں پڑی ہوئی ہیں اور فوج پہ بھی دباؤ ڈالو اور نیب پہ بھی اور گورنمنٹ پہ بھی. اچھا ایک اور دباؤ جس کی بات سامنے آ رہی ہے اعتزاز حسن صاحب وہ یہ کہ حکومت ہے اس وقت دباؤ کا شکار. سول ملٹری تعلقات اس وقت ایک نازک موڑ کے اوپر ہیں اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ شاید اپوزیشن جو ہے اب ان حالات کا جو ہے وہ فائدہ اٹھا رہی ہے. شہباز شریف صاحب بھی ابھی باہر ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی انہونی ہو سکتی ہے؟ نہیں, اگر دیکھو اگر تو وہ سول ملٹری کی بات کر رہے ہیں تو یہ تو نواز شریف کا موقف ہی ہے پی ڈی ایم کا کہ سول سپریمیسی ہونی چاہیے, حاکمیت ہونی چاہیے. پھر تو ان کو گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے تھا پی ڈی ایم. یہ تو ورنہ دوگلا پن ہے نا کہ ابھی کل تک آپ کہہ رہے ہیں, آپ ہارون تقریر میں کہہ رہے ہیں, مریم بھی نام لے کے فوجیوں کو کہہ رہی ہے کہ یہ سویلین بیس پہ نہیں آ سکتے. اور اب وہ سویلین بیس پہ اگر آ گئے ہیں اور انہوں نے اپنا وہ اصرار کر رہے ہیں کہ ہمارا نامزد کردہ افسر ہی لگے گا, تو آپ جب اس کے خلاف بات کرتے ہیں گورنمنٹ کے خلاف اس میں اور آپ اس ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیتی ہیں تو یہ تو بہت بڑا تضاد ہے. اچھا فیصلہ کن تحریک کا اعلان ہوا ہے اعتزاز احسن صاحب. اپوزیشن جماعتوں نے پی ڈی ایم نے جو ہے وہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی بات کی ہے. نون لیگ نے آج اس کا باقاعدہ جو ہے وہ اعلان بھی کر دیا اور آغاز بھی کر دیا. پیپلز پارٹی الگ سے احتجاج کرے گی. آپ کو لگتا ہے کہ اس طریقے سے جو احتجاج ہے کوئی ٹف ٹائم دے سکے گا حکومت کو؟ حکومت کو تو ٹف ٹائم ملے گا بنیادی طور پہ مہنگائی اور یہ جو بے روزگاری ہے. یہ دو ایک ایسے چیلنجز ہیں جو حکومت کو, ایک افغانستان کا پڑے گا وہ تو ہر کسی جو بھی حکومت ہو اس میں تو کم از کم ان کو مطلب ہے ایک ذہن کا ہونا چاہیے. اور اس میں جو جس کی بھی حکومت ہوئی جو بھی پاکستانی ہے اور پاکستان میں رہتا ہے اس کو افغانستان کی صورتحال کہ کیا دہشت گردی ادھر آ جاتی ہے, کیا افغان بھوک اور غربت سے نجات کے لیے اور کوئی رقم نہ ملنے کی باعث کہیں سے بھی اور ایک افراتفری اور خانہ جنگی سی کیفیت وہاں ہونے کے باعث ہزارہ یا لاکھوں کی تعداد میں پاکستان کی طرف چل پڑتے ہیں. تو ہمارے تو اب تو ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے. تو اس میں تو یکجا ہونا چاہیے سب. باقی یہ جو ہے ایڈوانٹیج لینا چاہ رہے ہیں بے روزگاری اور اس کا قیمتوں کا مہنگائی کا, تو یہ تو اپوزیشن کا حق ہے کہ ایسی بات کی اپنا فائدہ یا اپنی اسٹرگل کریں. صحیح. پیپلز پارٹی اگر چاہتی اعتزاز احسن صاحب تو شروع میں استعفے دے کر حکومت کو گرایا جا سکتا تھا, لیکن پیپلز پارٹی نے کہا کہ نہیں جی ہم ایوان میں جو ہے وہ ان کا مقابلہ کریں گے یا پھر ان کو دیکھیں گے, ایوان میں دیکھیں گے. ابھی بے قابو ہوتی ہوئی مہنگائی ہے, ابھی اور بڑے مسائل جو ہیں عوامی مسئلے خاص طور پر حکومت کو کمزور کر رہے ہیں. تو مجھے نہیں لگتا, آپ اپنی رائے بھی دیجئے, کہ مجھے نہیں لگتا کہ اب دیگر جو اپوزیشن کی پارٹیز ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ حکومت کو جو ہے وہ گھر بھیج دیا جائے, بیکاز وہ نہیں, میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ جواز دینا چاہتی ہیں اگلے الیکشن میں کہ ہمیں تو وقت ہی نہیں پورا کرنے دیا گیا. ہاں یہ بھی نہیں بنانا چاہتی ہیں. یہ ایک الجھن ہے پی ڈی ایم کو بہت کہ وہ نواز شریف کا بیان جو موقف ہے وہ اس سے کچھ طاقت پکڑتا ہے اگر اس کو عمران خان کا جو موقف ہے
کہ میرے ساتھ خلاف ساری مافیا جمع ہو گئے اور میں اس لیے لوگوں کے لیے نہیں کچھ کر سکا، اور وہ چور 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 کرتا ہوا الیکشن میں چلا جائے تو عمران خان کے لیے تو یہ ایک سہولت ہوگی، بہتر ہوگا۔ اور یہ پہلے فیصلہ جو انہوں نے کر رکھا تھا کہ اس کو چلنے دے 5 سال مکمل کرنے دے، اس میں ترمیم تو کر لی تھی اپوزیشن نے، اب ذہن ان کا یہ ہے کہ جلدی اس کو فارغ کرے، پر اس کا دونوں پہلو میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ صحیح، فائدہ بھی ہو سکتا ہے اور نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ وجہ کہا اعتزاز احسن صاحب سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کوئکلی ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں ساتھ میں۔ ویلکم بیک جی۔ تمام کوششوں کے بعد بلوچستان میں حکمران جماعت کے وزیر اعلیٰ جام کمال اور ان کی اپنی ہی پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان تعلق سلجھ نہیں سکا۔ کافی دنوں سے وزیر اعلیٰ جام کمال کے رویے سے تنگ اراقین نے آج بلوچستان اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد جمع کروا دی ہے۔ بلوچستان اسمبلی کا اجلاس اسپیکر میر عبدالقدوس بزنجو کی صدارت میں شروع ہوا تو رکن اسمبلی سردار عبدالرحمان گھیتران نے وزیر اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کر دی۔ اپوزیشن کی جانب سے جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کی کوشش کافی عرصے سے کی جا رہی تھی۔ تحریک عدم اعتماد پیش کیے جانے کے بعد خطاب میں بلوچستان اسمبلی میں قائد حزب اختلاف ملک سکندر نے دعویٰ کیا کہ ہم سب کو اس ایوان کے تقدس کو بحال کرنا ہے۔ ایوان سے 5 اراکین اسمبلی مسنگ اور گرفتار ہیں، سب کو آئینی اور جمہوری حق استعمال کرنے کی اجازت ہونی چاہیے۔ قائد حزب اختلاف ملک سکندر نے اسپیکر سے مسنگ اراکین کو ایوان میں لانے کا حکم دینے کی استدعا کی۔ باپ پارٹی کی حمایت کرنے والی بلوچستان منگل پارٹی کے رہنما اور رکن صوبہ اسمبلی ثنا بلوچ نے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو سپورٹ کرتے ہوئے ایک لمبی چارج شیٹ بھی پیش کی۔ پی این پی منگل کے رکن اسمبلی نے یہ بھی کہا کہ جو اپنے اراکین کے ساتھ مصالحت نہیں کر سکتا وہ ناراض لوگوں سے کیا مصالحت کرے گا۔ جام کمال کے خلاف اپوزیشن کا عدم اعتماد نہیں، یہ عوام کا آپ پر عدم اعتماد ہے۔ آپ کو بھائی کی حیثیت سے مشورہ دے رہا ہوں کہ اپنا عہدہ چھوڑ دیں۔ جبکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد پر انتہائی اعتماد میں ہیں اور کہتے ہیں کہ سیاست میں سب لوگ ہی مطمئن ہیں اور پر اعتماد نظر آتے ہیں، مگر اصل بات ووٹنگ کے دن ظاہر ہوتی ہے۔ بلوچستان اسمبلی پہنچنے پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ جام کمال نے کہا کہ ہمارے خلاف تحریک عدم اعتماد آج پیش کی جائے گی، جس پر اسپیکر 3 یا 7 دن بعد ووٹنگ کا حکم دیں گے۔ مخالفین پر اعتماد نظر آتے تو ہیں، تو ہم پر بھی ہم بھی ہیں وہ کافی کانفیڈنٹ ہیں، پر اعتماد، اور وہ نظر بھی آئے بڑے کانفیڈنٹ۔ سیاست میں سب ہی پر اعتماد ہوتے ہیں، یہ بھی انہوں نے کہا۔ دوسری طرف اپوزیشن کے لیے حکومت کے خلاف حکمران جماعت نے خود ہی محاذ کھول کر رکھ دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال کو اپوزیشن سے نہیں اپنی ہی پارٹی سے خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ اسمبلی میں عدم اعتماد کی تحریک کو کامیاب کرنے کے لیے 65 میں سے 33 ووٹ درکار ہیں اور ناراض اراکین کے پاس 33 ووٹ ہیں، جبکہ اراکین کے مسنگ ہونے کا دعویٰ بھی کیا جا رہا ہے۔ اب اسپیکر عدم اعتماد پر فورم جو ہے وہ اوپن کیا جائے گا اور بحث و مباحثے کے بعد ووٹنگ ہوگی۔ کیا محض تحریک عدم اعتماد کی پر ہی ووٹنگ ہوگی اور جام کمال کے خلاف 33 ووٹس ملنے کے بعد وہ گھر چلے جائیں گے، یا صرف عدم اعتماد کی موشن کے بعد معاملات امید ہے کہ سلجھ سکتے ہیں؟ اسی پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں لیاقت شاہوانی صاحب، ترجمان ہیں بلوچستان حکومت کے۔ بہت شکریہ لیاقت صاحب شو میں جوائن کرنے کے لیے۔ لیاقت صاحب، اپوزیشن ہمیشہ اپنے بلبوتے کے اوپر ہم نے دیکھا کہ حکومت کے خلاف حکمت عملی بناتی ہے، مگر اس بار تو اپنی ہی حکومت کے جو اپنے ہی لوگ ہیں وہ حکومت کے خلاف ہو گئے ہیں۔ اب اس بات کو کیا سمجھ لینا چاہیے کہ استعفیٰ دینے کا وقت آ گیا ہے، گھر جانا چاہیے؟ نہیں، بالکل استعفیٰ دینے کا وقت ہی نہیں، گھر جانے کا وقت ہی نہیں ہے۔ اچھا۔ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب 2 سال وزیر اعلیٰ رہیں گے۔ آج آپ کو دیکھا، آج تحریک عدم اعتماد پیش کی جانے کی ڈیٹ تھی اور اس پہ جو ووٹنگ ہوگا وہ 25 اکتوبر کو ہوگا۔ اور آج بھی آپ نے دیکھ لیا کہ صرف ہمارے اپنے اتحادی آپس میں 32 لوگ ہم موجود تھے اور 33 ان کے ساتھ نمبر ہیں اور 25 تک ہمارے دیگر جو ناراض اراکین ہیں وہ انشاءاللہ ان کو منا لیں گے۔ اور یہ جو تحریک عدم اعتماد انہوں نے سبمٹ کیا ہے، جو ریزولوشن آ جایا، یہ انشاءاللہ ڈیفیٹ ہو جائے گی۔
صحیح. شہبانی صاحب اب مانی کس کی جائے؟ آپ لوگ بھی اسی طرح کا کچھ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں. اپوزیشن کے لوگ کہتے ہیں جی ہمارے پاس نمبرز پورے ہیں. اور آج جام کمال صاحب بہت زیادہ کانفیڈنٹ نظر آئے. انہوں نے کہا ہم بھی پورے اعتماد ہیں اور سیاست میں سارے پورے اعتماد ہوتے ہیں. دیکھیے ہم تو روز اول سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو 41 اراکین ہیں جو کولیشن پارٹنر ہیں، چونکہ اپوزیشن کے جو 24 اراکین ہیں وہ تو کبھی ہمارے ساتھ نہیں رہے. ہمارے جو دوست ہیں ان کی اکثریت کی حمایت ہمیں حاصل ہے اور آج بھی آپ نے دیکھ لیا. اور یہی حمایت جو ہے انشاءاللہ اس میں اضافہ ہوگا، اس میں کمی نہیں ہوگا. اور اب اگر نمبر گیم کی بات کر لیں تو 33 اپوزیشن پلس ہمارے ناراض اراکین ان کی جو نمبر ہے 33 ہے، اور ریکوائر بھی ہے تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے 33. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک بھی ممبر ہماری طرف آ جاتا ہے تو ڈیفیٹ ہو جائے گا نا. تو بالکل کلیئر ہے. اور آج آپ نے دیکھ لیا. شہبانی صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ وہاں سے تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ناراض جو اراکین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 5 اراکین جو ہیں وہ ان کے مسنگ ہیں، اور الزام جو ہے وہ حکومت پر آ رہا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فلور پر پروڈیوس کیا جائے. اور میرا خیال ہے کہ ان 33 کے علاوہ ہی ان کا دعویٰ ہے کہ 33 کے علاوہ جو 5 اراکین ہیں وہ ان کے مسنگ ہیں. حکومت پر الزام لگ رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے وہ اسمبلی کے اراکین ہیں، ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے سپورٹر ہیں، ہمارا دعویٰ ہے ہمارے سپورٹر ہیں. نہیں وہ جو 5 مسنگ ہیں میں ان کی بات کر رہی ہوں شہبانی صاحب. میں بھی انہی کی بات کر رہا ہوں. اچھا وہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہیں، ہمارا دعویٰ ہے ہمارے ساتھ ہے. نہیں ذرا سمجھائیے گا نا کہ وہ کہاں مسنگ ہیں؟ یہ کس قسم کا الزام ہے جو لگایا جا رہا ہے؟ یہ بے بنیاد الزام ہے، اور یہ جو ایوان کے اراکین ہیں ان کے تقدس کی پامالی ہے. اراکین کو نہ کوئی زبردستی اسمبلی میں لا سکتا ہے، نہ زبردستی انہیں آنے سے روکا جا سکتا ہے، اور نہ ہی زبردستی ان کو لایا جا سکتا ہے. تو یہ ان کے ساتھ زبردستی کرنے کی ضرورت کیوں ہے شہبانی صاحب؟ مطلب ٹھیک ہے، مطلب وہ اسمبلی کا حصہ ہیں، اگر وہ آپ کے سپورٹر ہیں تو آئیں جی، کہیں جی آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ کو ووٹ دیتے ہیں. دیکھیے ان کی یہ مرضی ہے نا، یہ ان کی مرضی. اچھا ان کی مرضی ہے کہ انہوں نے چھپ کے کرنا ہے جو بھی کرنا ہے. نہیں آج وہ سیشن میں نہیں آئے، وہ 25 کو آ جائیں. اچھا آ جائیں گے؟ اس سے پہلے آئیں، اس کے بعد آ جائیں. نہیں آ جائیں گے شہبانی صاحب، نہیں لگا سکتے. شہبانی صاحب آ جائیں گے 25 ابھی آپ کے سامنے انشاءاللہ 25 اکتوبر کا انتظار کر لیں. بہت ساری چیزیں یعنی آپ کانفیڈنٹ ہیں کہ وہ آ جائیں گے. تو پھر الزام تو اس طرح سے ٹھیک ہوا نا لیاقت شہبانی صاحب کہ آپ لوگوں نے غائب کرائے ہیں اور آپ لوگوں نے ووٹنگ کے دن ان کو بلا لینا ہے. نہیں ہم نے کسی کو غائب نہیں کیا، یہ الزام بالکل بے بنیاد ہے. اگر غائب کرنا ہوتا ہے یا چلیں اس کو سمپل کر لیتے ہیں شہبانی صاحب. آپ لوگوں کی کوئی بات چیت ہوئی اور آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنے کے بعد انہوں نے آپ کا ساتھ دینے کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ وہ ووٹنگ والے دن جو ہیں وہ آ جائیں گے سامنے؟ دیکھیں عائشہ میں آپ کو بتاؤں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم کسی کو غائب کر ہی نہیں سکتے. دوسری بات غائب کریں گے کیوں؟ تیسری بات اگر غائب کرنا ہوتا مقصود ہمارا تو اچھا چلیں ایک آخری چیز شہبانی صاحب یہ تو کنفرم کر دیجئے نا کہ اب جب وہ منظر عام پر آئیں گے، جب بھی آئیں گے، ٹھیک ہے آپ لوگوں کے بس میں نہیں ہے کسی کو جو ہے وہ چھپا کے رکھنا یا کسی کو زبردستی سامنے لے کے آنا، لیکن اب جب وہ سامنے آئیں گے، جو آپ نے کہا کہ ووٹنگ والے دن وہ سامنے آ جائیں گے، تو سامنے آئیں گے تو وہ آ کے آپ کی ہی حمایت کرنے والے ہیں انشاءاللہ. چلیں جی ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ لیاقت شہبانی صاحب، ترجمان بلوچستان حکومت ہمارے ساتھ موجود تھے. اور وہ الزام کچھ جو ہے وہ ثابت ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، بیکاز شہبانی صاحب از ویری کانفیڈنٹ کہ وہ جو ہیں ووٹنگ والے دن سامنے آئیں گے اور آ کے ہماری ہی حمایت جو ہیں وہ کریں گے. بہرحال عبدالرحمان کھیتران صاحب تحریک عدم اعتماد آج انہوں نے پیش کیے. چھوٹے سے بریک کے بعد کوشش کریں گے کہ ہم ان کا موقف بھی لیں، ان کی رائے بھی شامل کریں اور ان سے پوچھیں کہ کون ہیں یہ 5 جو اراکین جو ہیں وہ مسنگ ہیں اور وہ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جب آئیں گے تو وہ آ کر کس کی حمایت کریں گے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات کرنی ہے جی ہمیں بلوچستان حکومت کے حوالے سے ایک بحران کی سی صورتحال پیدا ہو چکی ہے. سردار عبدالرحمان کھیتران جنہوں نے آج تحریک عدم اعتماد پیش کی وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سردار عبدالرحمان کھیتران صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. کھیتران صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ باقی سوالات تو میں آپ سے بعد میں کرتی ہوں، ابھی بریک سے پہلے لیاقت شہبانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے اور بڑے کانفیڈنٹلی انہوں نے کہا ہے جی کہ آپ نے جو الزام لگایا ہے وہ الزام
है वो किसी को भी जो है वो ज़बरदस्ती जो है वो मिसिंग नहीं करा सकते और फिर किसी को ज़बरदस्ती ला भी नहीं सकते। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो उन्होंने की, उन्होंने कहा कि जी वो जो 5 अरकान जो जिनके हवाले से आप लोग कह रहे हैं कि वो मिसिंग हैं, वो हमारी तरफ के हैं और वो वोटिंग वाले दिन आ जाएंगे और आके हमारी ही हिमायत करेंगे। क्या कहेंगे आप? शुक्रिया मैडम। ऐसा है कि अब पहली बात तो ये है कि लियाकत शाहवानी को मैं कोई अहमियत नहीं देता हूँ। वो जाम कमाल का ज़ाती स्पोक्समैन है। बाप पार्टी की क़यादत बदल चुकी है। बाप पार्टी का जो केयर टेकर समझें या एक्टिंग प्रेसिडेंट है वो ज़हूर बुलेदी साहब है। तो जाम साहब एक आम कारकुन रह गए हैं। अब उनके लेकिन पास शहवानी साहब आपके मौक़िफ़ को जो है वो सपोर्ट करके गए हैं एक तरह से। जी हाँ, यही मैं अर्ज करने लगा हूँ कि वो खुद तस्लीम कर रहे हैं कि 4 अराकीन हमारी तहवील में हैं। तो देखें, ये बलूचिस्तान की क्या था, पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ कि एक मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन को ज़बरदस्ती अपनी कस्टडी में रखा जाए और एक मोअज़्ज़ज़ रुकन को अपनी कस्टडी में रखा जाए। मेरा ख्याल है दुनिया की जमहूरियत की तारीख में डिक्टेटर तो करते रहे हैं, जमहूरी दौर में ये नहीं हो सकता है। जाम कमाल ने ये हरकत की है तो हम मीडिया पे भी कह रहे हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट, तमाम जुडिशरी से और आर्मी चीफ बाजवा साहब से कि ये गलत है, मेहरबानी करके इंटरफेयर करें, उनको मंजर आम पर ले आए। उनका जमहूरी हक है, वो हमारे साथ रहना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह, हमारे जाम के साथ रहना चाहते हैं, बिस्मिल्लाह। लेकिन उनको पर्दों के पीछे छुपा देना, गुम करना, ये जमहूरियत रिवायत के भी खिलाफ है और हम इसके लिए हर वो कदम उठाएंगे जो जिसकी हमें कानून इजाजत देता है। हमारा एहतजाज होगा, सड़कों पे होगा, धरना तो शुरू हो गया। हम असेंबली में अभी आपने देखा होगा हमें लाइव के हमने ऐलान किया है कि उस वक्त तक इस असेंबली से 25 तारीख तक हम एक कदम भी बाहर नहीं निकालेंगे क्योंकि हमारी जाय पनाह ये हो गई। अच्छा, इसी तरीके से ये चीजें जाम कमाल के लिए कबायली दुश्मनियों की सूरत अख्तियार करेंगी और वो फिर मेरा ख्याल है इतने पूरे बलूचिस्तान की दुश्मनियां बर्दाश्त नहीं कर सकेगा कि किसी खवातीन को, देखें ये किडनैपिंग है, खवातीन के हकूक के लिए खवातीन की जो तंजीमें, हम उनसे भी रिक्वेस्ट करते हैं कि इमीडिएटली वो भी एक एहतजाज की सूरत अख्तियार करें। हम एहतजाज की सूरत अख्तियार कर चुके हैं, इस वक्त हम असेंबली में हैं और हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, हम बाहर निकलेंगे, हमें अगवा करने की कोशिश की जाएगी। हम कबायली लोग हैं, इसमें तसादम होंगे, लोग मरेंगे, तो मेरी तमाम पाकिस्तान की जुडिशरी से नहीं, देखिए ना खितरान साहब बड़ा कॉन्फिडेंटली अगर वो ये कह रहे हैं कि जी वो वोटिंग के दिन आ जाएंगे और वो आके हमारी हिमायत करेंगे, तो फिर हो सकता है ना कि उनके बीच में कोई बातचीत तय पा गई हो और अगर आकर वो आपके हक में वोट नहीं देते हैं और हुकूमत के हक में या जाम कमाल साहब के हक में वोट देते हैं तो फिर कुछ किया तो नहीं जा सकता। एक और चीज़ मुझे क्लियर कर दीजिए कि 33 अरकान जो हैं जो आप लोग कह रहे हैं कि आपके पास पूरे हैं, वो 33 का नंबर उन मिसिंग अफराद को शामिल करके पूरा है या उनके अलावा हैं? उन 33 के अलावा 5 और लोग हैं? जी, आपने अच्छा सवाल किया। आज वो 4 तो गुम हैं, 4 33 नहीं है बल्कि एक और था, वो तो शायद निकल आया है उनके नरगे से, लाला रशीद साहब। 34 हम मेंबर थे, एक स्पीकर ऊपर बैठा हुआ था, तो 35 की जो है ना सरदार सनाउल्लाह ज़हरी साहब कल या 22 तारीख तक तशरीफ ला रहे हैं, तो हमारी तादाद 36-37 तक पहुंच गई। अगर वो 4 रिलीज हो जाते हैं तो हम 40 प्लस हैं। तो किस को ये अगवा करेंगे, किस को अब यहाँ पे भी कॉन्ट्रडिक्शन है ना खितरान साहब, यहाँ पे भी कॉन्ट्रडिक्शन है। जाम कमाल साहब ये कह रहे हैं कि सनाउल्लाह ज़हरी साहब उनके साथ हैं, आप ये कह रहे हैं कि वो आपके साथ हैं, तो हैं किनके साथ? वो तो जब तशरीफ ले आएंगे, मेरे साथ उसकी जाती बात हुई है, वो हमारे साथ है, उनकी पार्टी ने फैसला किया है, उसके जो PS है उसके साथ मेरा राब्ता है और इंशाअल्लाह उसने अलल ऐलान कहा है कि मेरी पार्टी का जो फैसला है मैं उसका पाबंद हूँ। तो अगर वर्स्ट अगर वो भी चला जाता है तो भी हम 34 मौजूद हैं, स्पीकर के साथ 35 आदमी इस वक्त असेंबली में हम मौजूद हैं और हम इधर से 1 सेकंड के लिए भी कहीं नहीं जाएंगे जब तक कि 25 तारीख तक ये अदम एतमाद की तहरीक हम कामयाब अपनी नहीं करते। सही है, तो ये पूरे हो जाएंगे? मुझे ये बताइएगा खितरान साहब, ये जो वो ये कह रहे हैं कि हमारे पास अरकान पूरे हैं, अगर वो पूरे कर लेते हैं, किसी सेटबैक के कोई चांसेस मौजूद हैं? और अगर इस तरह का कोई सेटबैक हो जाता है तो फिर क्या हिकमत अमली होगी?
जी गुजारिश ये है कि जमहूरियत है, बिस्मिल्लाह। हम तो कहते हैं कि जमहूरियत में हर इंसान को हक राय दही का हक ठीक हासिल है। है। तो आप तमाम मेंबर को आज़ाद कर दें, बिस्मिल्लाह आए, वो अपनी अक्सरियत साबित करें। हम देखिए हार जीत तो सियासत में है, इलेक्शन हम सही। लड़ते हैं, कोई एक जीतता है, 50 हारते हैं। तो हम उस चीज़ के लिए नहीं, हम कहते हैं कि ये अगवा और ये लाठी और गोली की सरकार, ये हमने ना तस्लीम की है, ना करेंगे। आज सही है। ये अदम एतमाद को नाकाम करने के लिए अगर ये करेंगे, कल हम अपना अगला लाएअमल देंगे, हम अगला ठीक लाएअमल है। देंगे। अदम और ये एतमाद अगर पूरे नाकाम हो पाकिस्तान जाती की है तो जमहूरियत अगला के लिए लाएअमल नुकसान भी आप देंगे, इसको तस्लीम नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया। सरदार अब्दुल रहमान खेतरान साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त यहाँ पर खत्म होता है। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफ़िज़।